बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, बड़ी ख़बरें ये हैं कि मियाँ नवाज शरीफ के लिए मुसलसल आसानियाँ पैदा हो रही हैं और मियाँ नवाज शरीफ के लिए जिस तरह आसानियाँ पैदा हो रही हैं उसी निस्बत के साथ, उसी तनासब के साथ वो अपने जो इत्तेहादी हैं उनसे मुँह मोड़ते चले जा रहे हैं। और नाजरीन, इसके साथ से ये भी बड़ी ख़बर है कि आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो बहुत सख्त नाराज़ हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब से। और फिर नाजरीन, मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जो लोग उनसे मिलना भी चाहते हैं उनसे नहीं मिल पा रहे, इस पर भी बात करेंगे। और फिर बड़ी ख़बर यह है कि जनाब मलिक रियाज साहब जो जितने सियासतदानों में मकबूल हैं उतने ही कारोबारी हलकों में मकबूल हैं, रियल स्टेट के हलकों में मकबूल हैं और ताकतवर हलकों में भी मकबूल हैं। ये तीन बड़ी ख़बरें हैं। तो नाज़रीन, पहले तो हम बात करते हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब के हवाले से। मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए जैसे जैसे आसानियाँ पैदा हो रही हैं, पहले तो एहतसाब अदालत ने उनकी सज़ा मुअत्तल की थी, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी हिफाजती ज़मानत भी दे दी। लेकिन निगरान काबीना ने, सूबाई निगरान काबीना ने मुल्क की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी मुजरिम की उन्होंने सज़ा ही मुअत्तल कर दी हो। निगरान काबीना ने जो फुर्ती दिखाई है, मेरा ख्याल इसकी ज़रूरत नहीं थी। और इस हवाले से मुस्लिम लीग नून के अंदर भी मुख्तलिफ राय पाई जाती है और मुस्लिम लीग नून के अंदर एक बड़ा ग्रुप मौजूद है जिसका ये कहना है कि इस तरीके से मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपनी पार्टी की साख को दो पे लगा रहे हैं। और जो गैर जानबदार तजिया नगार हैं वो भी मियाँ नवाज शरीफ पे तनकीद कर रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब को रफ्ता रफ्ता ये अपने मामलात अदालतों के ज़रिए सेट करने चाहिए थे, ना कि निगरान सूबाई कबीना को ही अपने पाँव के तले ले लेते और अपने बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह मुर्गी के कहा जाता है कि जब पाँव जलते हैं वो अपने बच्चों को अपने पाँव के नीचे ले लेती है, तो ऐसे ही बिल्कुल मियाँ नवाज शरीफ ने निगरान सूबाई कबीना को अपने पाँव के नीचे लिया और उनकी साख जो है दो पे लगाई है। निगरान कबीना की साख पहले ही दो पे है, क्योंकि कहा जा रहा है कि वो तो आई 90 दिन के लिए, लेकिन उनको तो अब 90 की बजाय 200 दिन से भी ज़्यादा हो गए। तो एक गैर आइनी और गैर कानूनी हुकूमत जो है वो गैर आइनी और गैर कानूनी इकदाम करते चली जा रही है। ये एक अलग से सवाल है। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब को सोचना चाहिए, चूँकि उनकी सियासत जो है वो देर पा है। वो पिछले 40 सालों से सियासत में है, फिर उनके बच्चों ने भी सियासत करनी है। लेकिन ये फिर सारी चीज़ें उनके सामने आती हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट पे हमला हुआ तो आज तक उनके ऊपर ये इल्ज़ाम आता है कि सुप्रीम कोर्ट पे हमला हुआ। फिर उनके हवाले से ये भी कहा जाता है कि वो 3 बार मुल्क के वज़ीर आज़म बने और तीनों बार जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से टकरा गए और तीनों बार जनाब अली वो अवामी राज का नारा लगाते हुए बैरून मुल्क चले गए थे और अब फिर तीनों दफ़ा जो है वो डील करके फिर वो दोबारा इक़्तिदार में आ गए। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब को ये तो पता है कि डील कैसे होती है, डील करके बाहर कैसे जाना है, डील करके अंदर कैसे आना है, डील करके इक़्तिदार कैसे हासिल करना है। लेकिन इसके लिए मियाँ नवाज शरीफ इतने बेरहम हो जाते हैं कि वो ये नहीं देखते कि पार्टी पे कोई हरफ आएगा, उन पे कोई हरफ आएगा, वो बस अपनी डील करना जानते हैं। और आपको ये भी नाजरीन बताता चलूँ कि जब मिसाक़े जमहूरियत हुआ था मियाँ नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान, तो उस वक्त भी मिसाक़े जमहूरियत दोनों पार्टियों ने कर लिए थे, लेकिन दोनों अलग अलग से दोनों पार्टियां एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो हैं रजू किए हुए थी। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं उन्होंने जो NRO किया था एस्टेब्लिशमेंट के साथ, उस पर मियाँ नवाज शरीफ साहब को गुस्सा था। लेकिन उस वक्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने यह कहा था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पहले ये बताएं कि जिसके साथ हमने NRO किया है उसी के साथ मुआहदा करके तो आप बैरून मुल्क गए थे, जिनको लिख के दिया था कि 10 साल तक हम मुल्क की सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। लेकिन मिसाक़े जमहूरियत ज़िंदा रहा। फिर मेमो गेट स्कैंडल आया तो मियाँ नवाज शरीफ जो है वो पीपल्स पार्टी इनकी इत्तेहादी थी मिसाक़े जमहूरियत के ज़रिए, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ काला कोट पहन के सुप्रीम कोर्ट चले गए थे। और उस वक्त भी मियाँ नवाज शरीफ को इनके जो रुफ़का हैं उन्होंने मना किया था कि मियाँ साहब ये बात आप पे आ जाएगी। मियाँ साहब पहली दफ़ा तो चले गए लेकिन फिर रुक गए थे। अलबत्ता मियाँ साहब जो हैं वो ये देखते हैं कि वक्ती तौर पर फौरी तौर पर फ़ायदा कहाँ से है। तो इस वक्त मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो अगरचे माजी में उनको मौलाना फजलुर रहमान की भी ज़रूरत थी, आसिफ अली जरदारी साहब की भी ज़रूरत थी, बाप पार्टी की भी ज़रूरत थी, अख्तर मैंगल ग्रुप की भी ज़रूरत थी, ANP की भी ज़रूरत थी। लेकिन इस वक्त जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब का ख्याल यह है कि उनको किसी की ज़रूरत नहीं है। उसकी एक मिसाल तो ये है कि ग़ुलाम अहमद बलौर साहब लाहौर गए थे, उनसे मिलने के लिए उन्होंने बड़ी तगोदो की, लेकिन वो मियाँ नवाज शरीफ साहब से मिल नहीं पाए। इसी तरीके से बलोचिस्तान से जाम कमाल साहब उनको मिलने के लिए गए थे, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब ने हस्ब मामूल जो है वही पुराना रवैया अख्तियार किया और वो भी कोशिश के बावजूद मिल नहीं पाए। यानी मियाँ नवाज शरीफ के साहब के ज़हन में इस वक्त ये बात बैठ चुकी है कि वो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, क्योंकि उनको साबिक़ वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल तो दे दिया गया है। और फिर उनके लिए जिस तरीके से बेदर्दी के साथ कानून और आइन को पामाल किया जा रहा है वो अपनी मिसाल आप है, इसकी नज़ीर नहीं मिलती। चौधरी एतजाज़ एहसन लतीफ़ खोसा जैसे वकला जो है
وہ بول تو بہت رہے ہیں، اور اب وہی زبان جو چودھری اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ کی ہے، وہی زبان آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ بلاول بھٹو کی بھی ہو جائے گی، آصف علی زرداری صاحب کی بھی ہو جائے گی، اور خورشید شاہ تو بولنا ہی شروع ہو گئے ہیں۔ خورشید شاہ صاحب نے کہا ہے کہ اب لاڈلا پلس، اور یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ جب اگر آپ 2018 کے الیکشن کو ہدف تنقید بناتے ہیں کہ عمران خان کو اقتدار میں کیوں لایا گیا، اب آپ اسی نجائز طریقے سے خود بھی اسی طریقے سے آنا چاہ رہے ہیں۔ اگر غیر جانبداری سے دیکھا جائے تو میاں نواز شریف صاحب کے پاس بالکل ویسی ہی مقبولیت ہے جیسی ان کے پاس 1988 میں تھی، 1990 میں تھی۔ پھر جس طریقے سے ان کے سیاسی غبارے میں اسٹیبلشمنٹ نے ہوا بھری، جس طریقے سے ان کو جتایا گیا، وہ ساری داستان جو ہے، وہ ساری تاریخ جو ہے ہمارے پولیٹیکل تاریخ کا ایک حصہ ہے، لیکن ہمارے سیاستدان باز نہیں آتے۔ گیٹ نمبر 4 کو گالی دیتے ہیں، گیٹ نمبر 4 سے جا کے خیر مانگتے ہیں، گیٹ نمبر 4 کو برا بھلا کہتے ہیں، انہی سے جا کے وہ شربت مانگتے ہیں جس سے اقتدار ملتا ہے۔ اب میاں نواز شریف جب بیرون ملک گئے تھے، گیٹ نمبر 4 کو گالیاں دیتے ہوئے گئے تھے، اور وہ انگلی حلال آ کے کہتے تھے جنرل باجوہ کو، جنرل فیض کو کہ میں حساب لوں گا، لیکن اب جو ہے وہ اسی گیٹ نمبر 4 کے ساتھ ان کا معاہدہ ہو گیا، تو اب ان کے لیے ساری سزائیں بھی معاف ہیں، آئین اور قانون کی کچھ نہیں۔ مرحوم ایس ایم ظفر صاحب جو ہیں، مجھے یاد پڑتا ہے کہ انہوں نے ایک کتاب جو لکھی تھی عدالت میں سیاست، اس میں انہوں نے ذکر کیا تھا کہ جب جناب پرویز مشرف نے میاں نواز شریف کی ساری سزائیں معاف کر کے ان کو پورے خاندان کو ساز و سامان سمیت باورچی کے جدہ بھجوا دیا تھا، تو ایس ایم ظفر صاحب لکھتے ہیں کہ اس وقت جب ان کو بھجوایا گیا تو جناب پرویز مشرف نے یا اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے کسی عدالت کو بھی، حتیٰ کہ کسی سول جج سے بھی مشورہ کرنا گوارا نہیں کیا تھا، بس سامان اٹھایا گیا، میاں نواز شریف فیملی کا جہاز میں رکھا گیا کہ جاؤ بھی، اور اب وہی پھر تاریخ دہرائی جا رہی ہے۔ لیکن یعنی مطلب یہ ہے کہ ہم سدھریں گے نہیں، معاملات ایسے ہی رہیں گے۔ اور جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، اور پیپلز پارٹی کی تو اپنی جان کے لالے پڑ گئے ہیں، کیونکہ جو میاں نواز شریف کا رویہ ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ نہ وہ آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں، مولانا فضل الرحمان اپنے روٹھے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ بہت جلد جو ہے وہ ان کو کڑے احتساب سے گزرنا پڑے گا، اور اسی طریقے سے آصف علی زرداری کے خلاف بھی فیلڈنگ سیٹ ہو رہی ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ بھی بول رہے ہیں اسی حوالے سے، اور ان کو یہ نظر آ رہا ہے، اور میاں نواز شریف یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو کسی اب اتحادی کی ضرورت نہیں ہے، جب وہ جیت کے آ جائیں گے تو پھر دیکھیں گے۔ یہ میاں نواز شریف صاحب نہیں، یہ ہمارے تمام سیاستدانوں کا ذرا ماضی میں جھانک کے دیکھیں تو جب ایم آر ڈی ضیاء اللہ کے خلاف جدوجہد کر رہی تھی تو محترمہ بے نظیر بھٹو کی پیپلز پارٹی بھی اس میں شامل تھی۔ 1988 میں جب محترمہ بے نظیر بھٹو کا فقید المثال لاہور میں استقبال ہوا اور محترمہ بے نظیر بھٹو جو ہے پاکستان آ گئی، تو اور جنرل ضیاء الحق کے طیارے کے حادثے کے بعد جو ہے وہ عدالت نے ملک میں غیر جماعتی انتخابات کا اعلان کر دیا، تو پھر محترمہ بے نظیر بھٹو جو ہیں انہوں نے جو ایم آر ڈی میں شامل جو جماعتیں تھیں ان کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بجائے انہوں نے کہا کہ الیکشن تو اپنا اپنا ہوگا۔ اسی طریقے سے ماضی میں تحریک نجات کے بعد میاں نواز شریف کے ساتھ جو لوگ شامل تھے تو میاں نواز شریف صاحب نے ان کو کہا کہ الیکشن تو اپنا اپنا ہوگا، اور اب میاں نواز شریف کو پتہ ہے کہ ان کی مقبولیت نہیں ہے، انہوں نے جیتنا جو ہے، اگر انہوں نے جیتنا ہے تو بہت بڑا جھرلو چاہیے جس کے لیے میاں نواز شریف کو جتوایا جا سکتا ہے۔ لیکن میاں نواز شریف پر امید ہے کہ جھرلو بے شک چائنا سے آئے، جاپان سے آئے، تائیوان سے آئے، تھائی لینڈ سے آئے، جہاں سے بھی آئے، وہ جھرلو لایا جائے گا، میاں نواز شریف کو وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ اس لیے میاں نواز شریف کہتے ہیں کہ نہ مجھے پیپلز پارٹی کی ضرورت ہے، نہ مجھے مولانا فضل الرحمان کی ضرورت ہے، چونکہ میاں نواز شریف صاحب کا موقف یہ ہے کہ جب میں ان کے ساتھ چلتا ہوں تو یہ مجھے ادھر ادھر سے دباتے ہیں، اور پیپلز پارٹی کو اب یہ فکر لا کے کہ سندھ بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور اگر سندھ میں کوئی ان کو حکومت ملی بھی تو بہت ہی اپاہج قسم کی حکومت ملے گی، اور پنجاب میں بھی اگر پیپلز پارٹی کا کوئی حصہ بن رہا تھا وہاں پہ تحریک استحکام جو پی ٹی آئی کے پاکستان تحریک استحکام جو ہے وہ کافی جگہ گھیرے گی، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں، لہٰذا میاں نواز شریف فی الحال تو کسی سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے، یا ان کی یہ پالیسی ہو سکتی ہے کہ جب الیکشن کا اعلان ہوگا، اس وقت میاں نواز شریف کے سوا باقی تمام پارٹیاں الیکشن کی تاریخ مانگ رہی ہیں، پیپلز پارٹی الیکشن کی تاریخ مانگ رہی ہے، عمران خان الیکشن کی تاریخ مانگ رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان نے تو اپنے بندے بھی لاہور کے جلسے میں نہیں بھیجے، یہ آپ کو علم ہونا چاہیے، اور نہ میاں نواز شریف صاحب نے ان سے کہا کہ آپ بندے بھیجیں۔ میاں نواز شریف نے کو یہ مان تھا کہ وہ ان کے ارد گرد کے حلقوں سے صوبائی اسمبلی کے امیدوار اور ایم این اے کے امیدوار جو ہیں بندے لے کے آ جائیں گے، لیکن وہ رزلٹ نہیں آیا جو آنا چاہیے تھا، باوجود اس کے کہ تمام امیدواروں نے سر توڑ کوشش کی۔
تو ناظرین یہ صورتحال ہے. اور جہاں تک ملک ریاض صاحب کا معاملہ ہے تو ملک ریاض صاحب جو ہے اس وقت آصف علی زرداری صاحب سے بھی دور ہیں اور میاں نواز شریف صاحب بھی ان کو اپنا پلو نہیں پکڑا رہے اور ان کو دونوں طرف سے جھنڈی دکھائی جا رہی ہے. اور تیسری طرف سپریم کورٹ میں ان کا معاملہ کھل گیا اور چوتھی طرف سندھ میں ان کے لیے حالات جو ہیں وہ بہت خراب ہیں. ناظرین آپ کو تھوڑا یاد رکھنا چاہیے کہ ملک ریاض صاحب کے حالات سندھ سے کوئی 1-2 روز میں یا ہفتہ 10 دن میں خراب نہیں ہوئے. بحریہ ٹاؤن کے خلاف جو شدید احتجاج شروع ہوا تھا، قوم پرستوں نے بحریہ ٹاؤن میں جا کے آگ لگا دی تھی، یہ معاملات اس وقت سے خراب ہونا شروع ہوئے. پھر رفتہ رفتہ آگے بڑھتے گئے اور معاملات خراب ہوتے گئے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب جو ہیں بیمار تو وہ پہلے ہی ہیں لیکن ٹینشن ان کو بہت زیادہ ہے. اور ویسے بھی ان کو تو پتہ ہے کہ انہوں نے بیانوں پہ زمینیں لی ہوئی ہیں، سارا بحریہ ٹاؤن بیانوں پہ بنا ہوا ہے. اور اس کے بعد شاملات کی زمینیں، پھر لوگوں کی ذاتی زمینیں، پھر کئی ندی نالے قبرستان، سرکاری رستے، ریلوے کی زمینیں، سب بحریہ ٹاؤن نگل چکی ہوئی ہے. تو ملک ریاض صاحب کو پتہ ہے کہ اگر ان کی ڈیل نہ بنی تو بحریہ ٹاؤن کا پیٹ جو ہے وہ پھاڑا جائے گا، اس میں سے سب کچھ جو ہے وہ باہر نظر، بڑے آپریشن ہوا تو سب کچھ ڈاکٹروں کو نظر آئے گا کہ بھئی اس پیٹ میں تو بہت کچھ ہے. بحریہ ٹاؤن کے پیٹ میں اس میں سواں گارڈن کی، دریائے سواں کی تقریباً 8,700 کنال زمین ہے. اس میں جناب علی کوئی 20-30 جو ہے قبرستان ہے. اس میں جناب ریلوے کی کوئی 1,000 کنال سے زیادہ زمین ہے. پھر اس میں جو لوگوں کو سے صرف بیانوں پہ زمین لی گئی، ان کو بیانے دے کے قبضہ کر لیا گیا، وہ ہزاروں کنال بنتی ہے. تو جب یہ بڑا آپریشن ہوگا تو پھر لوگ حیران رہ جائیں گے کہ یار بحریہ ٹاؤن کے پیٹ میں اتنا کچھ تھا. اب تو لوگ گیس کرتے ہیں نا، کہتے ہیں کہ سمندر میں جو مچھلی ہے اس کے بارے میں اگر آپ کہیں کہ اتنی بڑی مچھلی ہے تو وہ جھوٹ ہوگا، کیونکہ وہ اس سے بھی بڑی ہوگی. اگر آپ بحریہ ٹاؤن کے پیٹ کی بات کریں گے کہ جی بحریہ ٹاؤن کے پیٹ میں اتنی زمینیں جو ہیں وہ لوگوں کی ہیں جن پہ قبضہ کیا گیا، تو جتنا آپ تصور کریں گے اس سے 2 گنا نکلیں گی. تو ناظرین یہ صورتحال ہے ملک کی. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.